السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شکر گزار ہیں ہم بیرسٹر رسول الدین صاحب کے جس کی زیر قیادت میں 35 بچے جو وجیاواڑا میں پھنسے ہوئے تھے صدر صاحب کی جو ہے زیر نگرانی ہمارے ساتھ صدر صاحب کا تعاون حیدرآباد سے لے کے وجیاواڑا تک اور وجیاواڑا سے جو ہے حیدرآباد تک آنے تک جو ہے برابر ہمارے ساتھ جو ہے فون پہ رابطہ برقرار تھا صاحب کا اور ہم بہت ہی مشکور اور ممنون ہیں ان لوگوں کے جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا. مشتاق صاحب ہیں, بابا خان صاحب ہیں اور ڈی سی پی صاحب سوریا پیٹ کے اور سرکل صاحب کوداڑ کے, ان سب کا بہت بڑا تعاون رہا ہمارے ساتھ اور خصوصاً جو ہے آر آر مسالے کے جو ہے سمیع بھائی صاحب جو ہے روز جو ہے دریافت کیا کرتے تھے اور ہر وہ لوگ جو ہمارے لیے ہمارے بچوں کے لیے فکر کر رہے تھے سب ہمارے لیے جو ہے بہت فکر مند تھے اور یہ لوگ جو ہے ہمارے بالکل بچوں میں لانے میں جو ہے زیادہ دلچسپی بتائے. ہم سب کے جو ہے مشکور اور ممنون ہیں. ہم ایک مرتبہ سب بچے مل کے آپ کا جو ہے شکریہ ادا کرنا چاہ رہے ہیں. بچوں ایک مرتبہ جزاکم اللہ خیر جو ہے بولیے آپ لوگ سب انشاءاللہ. ایک مرتبہ تھالی بجائیے سب مل کے. بہت بہت شکر گزار ہے صدر صاحب, ہم آپ نے ہمارا جو ہے ہمارے بچوں کا بہت خیال کیا. 27 مارچ سے جو ہے آپ ہمارے ساتھ جو ہے بالکل ہر طریقے سے جو ہے تعاون فرمائیں. ہم آپ کے بہت مشکور اور ممنون ہیں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈفرنٹ کلچر, ڈفرنٹ ٹریڈیشنز, ڈفرنٹ پیپل, آل انڈر ون روف, انڈر ٹری آف نالج. دس از سکسس جونیئر کالج. Academic excellence with reasonable fee structure. Excellent, highly qualified faculty. Well-furnished and hygienic classrooms. I am Partha Sardi, Principal, Success Junior College. Nowadays, all colleges are giving only education, but in our Success Junior College marks a difference by giving education with great discipline and developing their communication skills for future competition. Learning made easy with exploratory science lab, separate building and namaz hall for boys and girls. Remarkable results in every subjects. Join your ward in success for his or her future success. Reach the success through Success Junior College, opposite Indian Petrol Pump, Santosh Nagar, Hyderabad.